گل ہوئی جاتی ہے افسردہ سلگتی ہوئی شام, دھل کے نکلے گی ابھی چشمہ مہتاب سے رات, اور مشتاق نگاہوں کی سنی جائے گی, اور ان ہاتھوں سے مس ہوں گے یہ ترسے ہوئے ہاتھ. ان کا آنچل ہے کہ رخسار کے پیراہن ہے, کچھ تو ہے جس سے ہوئی جاتی ہے چلمن رنگین. جانے اس زلف کی موہوم گھنی چھاؤں میں ٹمٹماتا ہے وہ آویزہ ابھی تک کہ نہیں. آج پھر حسن دلارا کی وہی دھج ہوگی, وہی خابیدہ سی آنکھیں, وہی کاجل کی لکیر, رنگ رخسار پہ ہلکا سا وہ غازے کا غبار, سندلی ہاتھ پہ دھندلی سی ہنا کی تحریر. اپنے افکار کی اشعار کی دنیا ہے یہی, جان مضمون ہے یہی, شاہد معنی ہے یہی. آج تک سرخ و سیاہ صدیوں کے سائے کے تلے آدم و حوا کی اولاد پہ کیا گزری ہے؟ موت اور زیست کی روزانہ سفارائی میں ہم پہ کیا گزرے گی؟ اجداد پہ کیا گزری ہے؟ ان دمکتے ہوئے شہروں کی فراواں مخلوق کیوں فقط مرنے کی حسرت میں جیا کرتی ہے؟ یہ حسین کھیت پھٹا پڑتا ہے جوبن جن کا, کس لیے ان میں فقط بھوک اگا کرتی ہے؟ یہ ہر ایک سمت پر اسرار کڑی دیواریں جل بجھے جن میں ہزاروں کی جوانی کے چراغ, یہ ہر ایک گام پہ ان خوابوں کی مقتل گاہیں جن کے پرتوں سے چراغاں ہیں ہزاروں کے دماغ. یہ بھی ہیں, ایسے کئی اور بھی مضمون ہوں گے, لیکن اس شوق کے آہستہ سے کھلتے ہوئے ہونٹ, ہائے اس جسم کے کمبخت دلاویز خطوط, آپ ہی کہیے کہیں ایسے بھی افسوں ہوں گے. اپنا موضوع سخن ان کے سوا اور نہیں, طبع شاعر کا وطن ان کے سوا اور نہیں.